الخدمت کے تحت کورنگی انڈسٹریل ایریا میں ضرورت مندوں مستحقین اور متاثرین بارش کے لیے قائم گوشت کی تیاری و تقسیم کے مرکز کے دورے کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ ملک پر مافیا قابض ہے جو برسر اقتدار لوگوں بیوروکریسی اور اسٹیبلشمنٹ کی صورت میں موجود ہے۔ وہ لوگ کہ جنہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے ہماری دولت کے اوپر، ہمارے سرمایے پر، ہمارے وسائل پر، اور وہ ہم پر پورے اقتدار مافیا کے طور پر موجود ہیں۔ وہ پولیٹیکل پارٹی کے کرپٹ مافیا کی صورت میں بھی ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کی صورت میں بھی ہیں، وہ بیوروکریسی کی صورت میں بھی ہیں، اور یہ وہ سارا مافیا ہے کہ جو گنتی کریں گے تو وہ چند ہزار کی تعداد ان کی ہوگی یہ، لیکن یہ پارٹیوں کو بھی یرغمال بناتے ہیں اور پورے سسٹم پر ان کا قبضہ ہے۔ جب تک عوام جینوئن لیڈرشپ کے ساتھ مل کر ایک انقلاب جسے عوام کا انقلاب اور دین کا انقلاب ہو وہ برپا نہیں کریں گے، اور اسلام کا نظام قائم نہیں ہوگا جس میں عدل اور انصاف کے ذریعے لوگوں کو وسائل فراہم کیے جائیں، تب تک ہمارے یہ مسائل رہیں گے اور خدمت کا کام مکمل نہیں ہو سکتا۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ کراچی پورے ملک کو 90% وسائل فراہم کرتا ہے، مگر برسر اقتدار کرپٹ پارٹیاں عوام کی خدمت میں ناکام ہو چکی ہیں۔ ایک طرف وہ رویے نظر آتے ہیں کہ لوگ اس لیے برسر اقتدار آتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ مال ہڑپ کریں، وہ اس لیے جو ہے وہ ایک دائرہ کھینچ لیتے ہیں، ہر حکمران کے گرد ایک دائرہ ہوتا ہے، ہمارے موجودہ حکمران کے گرد بھی ہے، کہ جو اپنے مفادات کا تحفظ کرتے ہیں، جو آئل مافیا بن جاتے ہیں، جو آٹا مافیا بن جاتے ہیں، جو چینی مافیا بن جاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے لوگوں سے بھی نوازا ہے جو ہر مشکل وقت میں لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ اب یہ بدنصیبی ہے ہماری کہ نالوں کے اوپر 1 ارب روپے کی گرانٹ موجود ہے اور یہ نالے صاف نہیں ہوئے، یہ کے ایم سی کی ذمہ داری تھی، یہ صاف نہیں ہوئے۔ اس میں جو ہلاکتیں ہوئیں اس کا رسپانسبل بھی وہی لوگ ہیں کہ جنہوں نے ان کو صاف نہیں کیا اور کرپشن کی، اور اگر یہ برساتی نالے جو چھوٹے چھوٹے نالے جو ڈی ایم سیز کی ذمہ داری تھی انہوں نے صاف نہیں کیے، تو جتنی بھی تباہ کاری ہے یہ تو ان لوگوں کی وجہ سے، لیکن ہم یہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے تو نہیں بیٹھ سکتے۔ تو ہم نے اپنے حصے کا کام کیا الخدمت اور ان بھائیوں کے تعاون سے، پھر دوبارہ سے جو ہے اس سلسلے کو شروع کیا، اور آج بھی بڑے پیمانے پہ یہ گوشت یہاں سے جا رہا ہے اور تقسیم ہوگا۔ میں ان سب لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ سے ہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اجر عظیم دے۔ عوام کی آنکھیں اب کھل جانی چاہیے کہ ان کے ساتھ کون ہے۔ الخدمت کے کارکنوں نے شدید بارش کے متاثرین کی بھرپور مدد کی، لیکن کراچی کے شہریوں کی اب آنکھیں کھلنی چاہیے کہ بارش ہو تو کون ان کے ساتھ ہوتا ہے، ریسکیو کرنے کے لیے کون ان کے پاس ہوتا ہے، راشن کا مرحلہ ہے تو کون ایمانداری، دیانتداری اور پردہ پوشی کا خیال کرتے ہوئے لوگوں کی عزت نفس کو مجروح کیے بغیر ان کی مدد کرتا ہے، اور اگر کوئی ایشوز ہوں، بجلی کا مسئلہ ہو، پانی کا ہو، شناختی کارڈ کا ہو، تو کون ہے ان کے ساتھ ہے۔ الحمدللہ یہ جماعت اسلامی ہے جو پورے طریقے سے ایک شہریوں کو ریپرزینٹ کرتی ہے، ورنہ جو لوگ نمائندے ہیں ان کا رول تو ہمیں اس بارش کے اندر صاف نظر آ گیا۔ اگر ذرا سا بھی ان کے بارے میں کوئی تاثر کسی کا ہوگا کہ کوئی کام کر سکتا ہے، تو اس بارش نے تو سارے تاثر کو ہی دھو دیا ہے۔